अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज पॉलिटिकल मौज़ूआत के हवाले से बात करने से पहले आज कश्मीरियों की बात की जाएगी, खासतौर पे मकबूजा कश्मीर में। ख़ास तौर पे जो कश्मीरी आज 15 अगस्त को भारत के यौम आज़ादी को यौम स्याह के तौर पे मना रहे हैं, ये पूरी दुनिया को एक पैगाम दिया जा रहा है, पूरी दुनिया में बसने वाले कश्मीरियों की जानिब से, खासतौर पे मकबूजा कश्मीर के कश्मीरियों की जानिब से, कि भारत की तसल्लुत को, भारत के गासिबाना तसल्लुत को वो तस्लीम नहीं करते और किसी भी सूरत अपनी जिद्दोजहद आज़ादी से पीछे नहीं हटेंगे। तो आज ना सिर्फ मकबूजा कश्मीर में रहने वाले कश्मीरी बल्कि दुनिया भर में बसने वाले कश्मीरी 15 अगस्त के हवाले से अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवा रहे हैं और भारत के यौम आज़ादी को यौम स्याह के तौर पर मना के ना सिर्फ पूरी दुनिया को एक पैगाम दे रहे हैं बल्कि दुनिया के ज़मीर को, आलमी बरादरी के ज़मीर को झंझोड़ भी रहे हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा की जिन करारदादों के तहत मकबूजा कश्मीर में बसने वाले कश्मीरियों को हक़ खुद इरादियत मिलना चाहिए था, वो कई दहाइयाँ गुजरने के बावजूद अभी तक नहीं मिला और कई हज़ार कश्मीरियों की शहादत के बावजूद और लाखों कश्मीरियों के मुसलसल बर्बरियत का, जुल्म सितम का, भारतीय रियासती बर्बरियत और भारत की रियासती जो एक जाबिर हुक्मरानी है उसके मातहत ज़िंदगी गुजारने का जो अमल है और जिस तरह से उनकी आज़ादी तलब करने का अमल है पिछले कई दहाइयों से वो जारी है और आलमी बरादरी इससे मुसलसल खामोश तमाशाई बनी हुई है। तो ये यौम स्याह मना के कश्मीरी, मकबूजा कश्मीर में बसने वाले और पूरी दुनिया में बसने वाले आलमी बरादरी को एक बहुत अहम पैगाम दे रहे हैं और बतौर पाकिस्तानी और मेरा ख़ास तौर पर ना सिर्फ बतौर पाकिस्तानी, बतौर एक कश्मीरी भी ये मेरा अखलाकी फ़र्ज़ है, ये मेरा मुआशरती फ़र्ज़ है और बतौर पाकिस्तानी, बतौर कश्मीरी भी ये मेरा एक फ़र्ज़ है कि कश्मीरियों की आवाज़ को दुनिया भर तक पहुँचाया जाए और जहाँ जहाँ हम लोग हद्दिल मक़दूर कोशिश कर सकते हैं इस एहतजाज को दुनिया भर के सामने रखा जाए। सो उम्मीद करते हैं इसी मामले पर कि कश्मीरियों को अपना हक़ खुद इरादियत ज़रूर मिलेगा, आज़ादी का सूरज मकबूजा कश्मीर में इंशाअल्लाह एक दिन ज़रूर तुलू होगा और कश्मीर इंशाअल्लाह एक दिन पाकिस्तान का हिस्सा ज़रूर बनेगा। अब ज़रा आगे बढ़ते हैं, पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स के हवाले से बात करते हैं। दो तीन चीज़ें, दो तीन सवालात, दो तीन मामलात बहुत अहम हैं। आज ख्वाजा आसिफ ने, मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा हैं, उन्होंने एक बयान दिया है कि नवाज शरीफ को तब तक वतन वापस नहीं आना चाहिए जब तक ज़ीरो रिस्क नहीं हो जाता। ज़ीरो रिस्क से मुस्लिम लीग नून की क्या मुराद है कि ज़ीरो रिस्क का मतलब ये है कि नवाज शरीफ तभी पाकिस्तान वापस आएँ कि जब उन्हें जेल ना जाना पड़े। ये किस किस्म के ज़ीरो रिस्क की बात की जा रही है? इससे पहले कहा जाता था कि तराजू के पलड़े जब तक बराबर ना हो जाएंगे तब तक नवाज शरीफ पाकिस्तान नहीं वापस आएंगे। अब ज़ीरो रिस्क की बात की जा रही है। दूसरी तरफ शरीफ फैमिली की तरफ से आज ये खबर भी ज़राए के हवाले से सर्कुलेट हुई कि सितंबर के मिड में, यानी कि नेक्स्ट मंथ के मिड में नवाज शरीफ पाकिस्तान वापस आ सकते हैं और कहा यह भी गया, खबर ये भी आई कि नवाज शरीफ को यूरोप और सऊदी अरब के दौरे के बाद ही पाकिस्तान वापस आने का मशवरा दिया गया था, लेकिन वो लंदन चले गए। तो अब नवाज शरीफ की वतन वापसी ज़ीरो रिस्क की सूरत में मुमकिन होने का मतलब क्या है? क्या ख्वाजा आसिफ ने जो आज बयान दिया तो वो ये कहने की कोशिश कर रहे थे कि नवाज शरीफ पाकिस्तान वापस आएंगे तो उनको कानूनी मुश्किलात का, जेल का सामना करना पड़ सकता है, लिहाजा बेहतर है कि वो ये ना आए। लेकिन सवाल यहाँ पर यह भी पैदा होता है कि इस बात की गारंटी कौन देगा कि ज़ीरो रिस्क हो और नवाज शरीफ वापस आ सकते हैं? सवाल ये भी पैदा होता है कि क्या मुस्लिम लीग नून के अपने ही कुछ रहनुमा नवाज शरीफ की पाकिस्तान वापसी नहीं चाहते या उन्हें लगता है कि हालात साजगार नहीं हैं और वो चाहते हैं कि मामलात शहबाज शरीफ के हाथ में ही रहें? ये अहम सवालात हैं। इसके अलावा निगरान वज़ीर आज़म अब चूँकि सामने आ चुके हैं, सेनेटर अनवारुल हक काकड़ साहब, लेकिन उनकी सिलेक्शन के हवाले से, उनके निगरान वज़ीर आज़म बनने के हवाले से बहुत से सवालात भी जन्म ले रहे हैं। अख्तर बैंगल ने नवाज शरीफ को खत लिख के इस पर एहतजाज किया है और कहा है कि शहबाज शरीफ से कहा था कि ऐसा निगरान वज़ीर आज़म ना लाएं जो जमहूरियत का गोरकन बन जाए। तो जमहूरियत का गोरकन
बनने के हवाले से मुराद क्या है अख्तर मेंगल की। और आज प्रोग्राम में हम ये भी डिस्कस करेंगे कि निगरान वज़ीर आज़म के तौर पे सेनेटर अनवारुल हक काकड़ के नाम सामने आने के बाद या उनका हलफ उठाए जाने के बाद मुमकिना मंजरनामे क्या हो सकते हैं। पहला मंजरनामा ये हो सकता है मुमकिना तौर पे कि अनवारुल हक काकड़ अपने आप को एस्टैब्लिशमेंट का ही एक मोहरा पेश करें, साबित करें और शहबाज शरीफ हुकूमत की एक्सटेंशन अपने आप को साबित करें और सब कुछ वैसा ही चलता रहे जैसा कि अब तक चलता रहा है। इसी के साथ साथ सियासी स्पेस भी आहिस्ता आहिस्ता कम होती जाए जिसका पीटीआई समेत तमाम सियासी जमातों को नुकसान हो और एस्टैब्लिशमेंट की गिरफ्त पाकिस्तान के मामलात पे मजीद मजबूत होती जाए। इस मंजरनामे के इम्कानात या पॉसिबिलिटीज़ मुमकिन तौर पे सबसे ज़्यादा हैं क्योंकि एस्टैब्लिशमेंट को जो चैलेंज दिया था इमरान खान और उनकी जमात अब मुश्किल में है। इस सूरत हाल का एस्टैब्लिशमेंट को खुद क्या फ़ायदा होगा और सियासी जमातें इससे किस तरह से डील करने की कोशिश करेंगी। दूसरा मंजरनामा ये हो सकता है कि सेनेटर अनवारुल हक काकड़ अपने आप को वाज़े अंदाज में और हतमी तौर पे सही मायनों में न्यूट्रल और एक निगरान वज़ीर आज़म साबित करें जिनका वाहिद मिशन सिर्फ और सिर्फ बरवक्त साफ और शफाफ इंतखाबात करवाना होगा। इस सूरत में फ़ायदा तमाम सियासी जमातों को हो सकता है और जिन सियासी जमातों को शिकवा है कि उनको लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही हो सकता है कि वो भी इससे मुस्तफ़ीद हो जाएं। इसके अलावा शाह महमूद कुरैशी ने भी निगरान वज़ीर आज़म से मुतालबा कर दिया है कि जो इंटरिम सेटअप है वो बतौर जज्बा खैर सगाली जो गिरफ्तार ख़वातीन हैं पीटीआई की उनकी रिहाई का ऐलान कर दे तो ये एक अच्छी पेशरफ्त होगी। तो क्या इस मंजरनामे में सेनेटर अनवारुल हक काकड़ किस तरह फिट आते हैं। तीसरा मंजरनामा मुमकिन तौर पर यह हो सकता है कि अनवारुल हक काकड़ अपने आप को एक हाइब्रिड निगरान वज़ीर आज़म साबित करें जो कि बैक वक्त सियासी जमातों को एक कंट्रोल्ड सियासी माहौल फराहम कर रहा हो और साथ ही पाकिस्तान तरीके इंसाफ को माइनस इमरान खान इंतखाबात में तैयारी का मौका भी दे रहा हो। हाइब्रिड मंजरनामे में भी अल्टीमेट बेनिफिशरी फिर मुमकिन तौर पर एस्टैब्लिशमेंट हो सकती है क्योंकि सियासी जमातों को एक कंट्रोल्ड माहौल मिल रहा होगा जिसमें एस्टैब्लिशमेंट की ज़्यादा मर्जी चल रही होगी और सबसे अहम ये कि चेयरमैन पीटीआई मंजरनामे से गायब होंगे और पाकिस्तान तरीके इंसाफ शाह महमूद कुरैशी की क़यादत में पीटीआई चेयरमैन के बगैर मैदान में होगी जिससे बज़ाहिर एस्टैब्लिशमेंट ज़्यादा ख़तरा महसूस नहीं करेगी। सवाल ये भी पैदा होता है कि इस निगरान वज़ीर आज़म के सामने आने के बाद क्या अब इंतखाबात के ऊपर जो एक तलवार अटक रही थी बेयकीनी की क्या वो ख़त्म हो जाएगी, क्या ख़त्म हुई है या ख़त्म हो सकती है या ये बेयकीनी मज़ीद बढ़ जाएगी और जो सवालात उठाए जा रहे थे कि इंटरिम सेटअप तूल भी पकड़ सकता है तो क्या ये खदशात और ये तहफ़्फ़ुज़ात अब मज़ीद मजबूत होंगे या अनवारुल हक काकड़ अपने टेन्योर में जो कि आइनी है 30 दिन का या 60 दिन का या 90 दिन का उसके अंदर ही इंतखाबात करके रुखसत हो जाएंगे। इस हवाले से मुस्लिम लीग नून क्या सोच रही है। सबसे पहले PMLN का मौक़िफ़ लेंगे उसके बाद पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ लेंगे। मुस्लिम लीग नून से मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा हैं अताउल्लाह तारड़ साहब। अस्सलाम वालेकुम अता तारड़ साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त निकालने पर। सबसे पहले आज दो खबरें आई, एक तो शरीफ फैमिली के हवाले से सोर्सेज के बारे में कि जी नवाज शरीफ शायद मिड सितंबर में वापस आ रहे हैं, क्या वाकई है ऐसा है कि आप इस बात की तस्दीक कर सकते हैं कि नवाज शरीफ अगले महीने के वस्त में पाकिस्तान वापस आ रहे हैं। और दूसरा ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि जब तक जीरो रिस्क ना हो जाए नवाज शरीफ को वापस नहीं आना चाहिए। जीरो रिस्क से क्या मुराद है? बहुत शुक्रिया गरीदा साहिबा। पहली बात तो ये कि मियाँ नवाज शरीफ पे जो इल्ज़ामात थे अल्लाह ताला ने उनको सुरखरू किया और बेटे से तनख्वाह ना लेने पे उनको निकाला गया था, उनकी डिस्क्वालिफिकेशन तो ख़त्म हो चुकी है क्योंकि इलेक्शन एक्ट की जो तरमीम की गई वो ताहियात नाअहली को 5 साल की नाअहली में कन्वर्ट किया गया और उनकी 5 साल की मुद्दत मुकम्मल हो चुकी है। इसलिए उनका कोई मामला भी सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग नहीं है, उनका कोई मामला सुप्रीम कोर्ट में जाना नहीं है। उनकी दो जो मेरिट्स पे अपील हैं, जो एक एवनफील्ड की है और अल अजीजिया की है, वो दोनों अपीलें इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हैं। तो एक तो लगता यही है, इम्कान भी इसी बात का है कि सितंबर के महीने में ही उनकी वापसी होगी और कानूनी टीम ने भी जो मशावरत की है और जो सियासी अकाबरीन का भी इस पे कहना है वो बिल्कुल दुरुस्त है। लगता यही है, इम्कान इसी का है कि सितंबर के महीने में उनकी वापसी होगी। और जहाँ तक ख्वाजा साहब की बात है, ख्वाजा साहब ने रिस्क फ्री की बात की, तो वो कानूनी पहलू को देखते हुए मेरा ये ख्याल है कि उन्होंने कोर्ट्स की जो एक वर्किंग रही है कि वो सियासी वाबस्तगियों को देखते हुए अपने फैसले देते रहे हैं, उन फैसलों पर तनकीद भी होती रही है।
غالباً میں وثوق سے تو نہیں کہہ سکتا، غالباً انہوں نے کیسز کی جو ایک پولیٹیکل سائیڈ ہے اس کی بات کی ہوگی، مگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ میرٹ کے اوپر میاں نواز شریف کے کیسز بڑے اسٹرانگ ہیں۔ ایون فیلڈ کے کیس کے اندر جب مریم نواز شریف صاحبہ کو باعزت بری کیا گیا اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے، تو اس میں کہا گیا کہ کیونکہ ان پہ معاونت اور اعانت کا الزام ہے، اور جس جرم میں معاونت اور اعانت کا الزام ہے وہ میاں نواز شریف سے منسوب کیا جاتا ہے، اس لیے ہم دیکھیں گے کہ وہ جرم سرزد بھی ہوا ہے کہ نہیں ہوا۔ تو پھر جب بری وہ ہوئی تو اس نتیجے پہ کورٹ پہنچی کہ وہ جرم سرزد ہی نہیں ہوا تھا تو معاونت اور اعانت کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، ایڈنگ اینڈ ابیٹنگ کا۔ تو وہ بری ہوئی تو انہی گراؤنڈ پہ میاں نواز شریف نے اپیل فائل کرنی ہے، اور جس طریقے سے بے گناہی کے ثبوت آئے ہیں میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے میاں نواز شریف کی لیگل ایسپیکٹ رسک فری تھے، رسک فری ہیں، اور انشاءاللہ رسک فری رہیں گے، کیونکہ یہ پولیٹیکل کیسز تھے، وکٹمائزیشن کے طور پہ بنائے گئے تھے، تو ان میں کوئی حقیقت نہیں ہے۔ تو میاں نواز شریف کا الحمدللہ راستہ بالکل کلیئر ہے۔ ٹھیک ہے، یہ تو آپ نے وضاحت سے بتا دیا کہ آپ کے نزدیک زیرو رسک سے کیا مراد ہے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی رسک اس وقت موجود نہیں ہے، نہ قانونی نہ ہی سیاسی۔ لیکن خواجہ آصف ایک مرکزی رہنما ہیں، سینئر رہنما ہیں، نواز شریف کے قریبی ہیں، شہباز شریف کے انتہائی قابل اعتماد ہیں۔ جب وہ زیرو رسک کی بات کر رہے ہیں، آپ نے کہا کہ شاید ان کے ذہن میں یہ بات ہو کہ کچھ قانونی معاملات کے حوالے سے جو ایک لیننگز پائی جاتی ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کو ابھی بھی کہاں سے اپریہنشن ہے، کہاں سے کنسرنز ہے؟ سپریم کورٹ آپ سمجھتے ہیں کہ وہاں پہ معاملہ نہیں جا سکتا، تو کون سی عدالت سے آپ کو اپریہنشن یا کنسرنز ہیں؟ کیا ہائی کورٹ سے ہیں؟ کون سی عدالت سے ہیں کہ جہاں پہ رسک موجود ہے، کہ جہاں پہ قانونی معاملات سیاسی لیننگز کی وجہ سے خراب ہو سکتے ہیں؟ کون سی عدالت پہ یہ الزام لگایا جا رہا ہے کہ وہ قانونی معاملات میں سیاسی رخ اختیار کر سکتی ہے؟ دیکھیے، فائد صاحب کی رائے ہے، بڑی مقدم ہے، محترم رائے ہے۔ میرا ایک اپنا پوائنٹ آف ویو ہے جس سے میں نے ابھی آپ کو تھوڑی دیر پہلے بیان کیا ہے، عرض کیا آپ کے سامنے۔ تو دیکھیے، وہ بالکل وہ بڑے جہاندیدہ سیاستدان ہیں، کئی دہائیاں انہوں نے گزاری ہیں سیاست کے میدان میں، اور ان کو آبویسلی رسک نظر آ رہا ہوگا۔ جو میں بھی سمجھتا ہوں کہ کسی حد تک ان کی بات بالکل ٹھیک بھی ہے کہ 100% رسک فری تو قرار نہیں دیا جا سکتا۔ میں تو کیسز کے میرٹ دیکھتا ہوں اور میرٹ پہ سمجھتا ہوں کہ رسک نہیں ہے۔ لیکن پھر یہ رسک کون سی؟ یہ عدالت سے رسک ہے نا، یہ عدالت کے علاوہ بھی کہیں اور سے ہے۔ پہلے عدالت کی بات کر لیجیے، کون سی عدالت سے آپ کہہ رہے ہیں؟ جو عدالتیں اس ملک میں کرتی رہی ہیں، ابھی بھی دیکھیں نا، عدالتوں میں ایسے لوگ موجود ہیں جن پر خود الزامات ہیں، جن کا اپنی ریفرنس پڑے ہیں سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں، وہ سماعت کے لیے مقرر نہیں ہوتے، وہ لوگ وہاں پہ بیٹھ کے تو ذہن سازی کرتے ہیں جج صاحب باقی اپنے ساتھی ججز کی۔ تو ایسے ایلیمنٹس موجود ہیں، یعنی کہ آپ سپریم کورٹ کی طرف اشارہ کر رہے ہیں؟ دیکھیے، میں ہر جگہ ایسے ایلیمنٹس موجود ہیں، اور بندیال صاحب کی آپ نے بالکل بڑا کلیئر ایک آپ کے سامنے ہے کہ ان کی فیملی کی جو ایک افیلیشن ہے، ان کی مدر ان لا کی جو آڈیو آئی وہ آپ کے سامنے ہے۔ میں تو سمجھتا ہوں کہ کیسز کیونکہ میرٹ پہ ہیں اور رسک فری ہیں۔ لیکن بندیال صاحب تو اب ریٹائر ہونے جا رہے ہیں نا۔ ایک تو یہ بہت بڑا الزام، اگر یہ مسلم لیگ نون کی طرف سے ابھی بھی عدالتوں پہ عدم اعتماد ہے تو یہ کم و بیش مور اور لیس 2018-2017 والی ہی سچویشن ہے۔ لیکن جہاں تک آپ چیف جسٹس بندیال کا نام لے رہے ہیں، وہ تو اب ریٹائر ہونے والے ہیں۔ دیکھیے، میں تو ایک ان کی ماضی میں جو معاملات ہوئے وہ آپ کے سامنے بیان کیے اور بتایا کہ کیا کیا ہوتا رہا ہے۔ میں نے فیوچر کے حوالے سے آپ کو کہا کہ ہمارے جو کیسز ہیں میاں صاحب کے وہ رسک فری ہیں، کیونکہ میرٹ کے اوپر وہ کیسز بنتے ہی نہیں تھے، نااہلی پہلے ختم ہو چکی ہے۔ تب ان کی 2 اپیلز میرٹ پہ آرگیو ہونی ہے، تو ہم تو بڑے پر امید ہیں کہ وہ میرٹ پہ آرگیو ہوں گی، تو انشاءاللہ ہم سرخرو ہوں گے اس کے۔ اچھا، ٹھیک ہے۔ اور آپ نے کہا کہ ابھی بھی امکان ہے کہ نواز شریف اگلے مہینے کے وسط میں آ جائیں، یعنی کہ ابھی بھی یقینی بات نہیں ہے یہ؟ جی، یقینی بات نہیں ہے، آبویسلی حتمی تاریخ کا تو اعلان کیا جائے گا جب بھی کیا جائے گا، بٹ ابھی تک غالباً یہی لگتا ہے کہ وہ اگلے مہینے ہی آئیں گے۔ تو ابھی بھی اگر امکانات ہیں نواز شریف کے واپس آنے پھر حتمی بات کوئی نہیں ہے، اس کا مطلب ہے کہ مسلم لیگ نون بھی سمجھتی ہے، یا آپ کو بھی کہیں نہ کہیں اس بات کا یقین ہو چلا ہے کہ الیکشن کم از کم اس سال نہیں ہونے جا رہے، یا اپنی مقررہ آئینی مدت میں نہیں ہونے جا رہے۔ اگر ایسا ہوتا تو پھر نواز شریف ویل بیفور ٹائم، ویل بیفور الیکشنز پاکستان میں موجود ہوتے، الیکشن کیمپین اپنی رن کرواتے۔ نہیں، اگر 90 دن میں بھی الیکشن ہونے ہیں، جو کہ میرا ماننا ہے کہ ہونے چاہیے بطور سیاسی ورکر کے میں سمجھتا ہوں، تو پھر بھی ان کو سپٹمبر میں آ جانا چاہیے۔
ٹھیک. اور آ کے الیکشن کیمپین کو لیڈ کرنا چاہیے. تب بھی بہت دیر نہیں ہوئی ہوگی اور ٹائم فریم کے اندر وہ آئیں گے اور انشاءاللہ الیکشن کیمپین کو لیڈ کریں گے. میں نہیں سمجھتا کہ کوئی اس میں ڈیلے کا آنسر ہے یا کوئی الیکشن ہم دیکھ رہے ہیں آگے جاتے ہوئے, اس لیے سپٹمبر کا فیصلہ کیا گیا ہے. روٹین کے مطابق آئیں گے اور انشاءاللہ الیکشن کیمپین کو, کینڈیڈیٹس کی فائنلائزیشن کو, تمام معاملات کو خود دیکھیں گے. اور اگر نواز شریف واپس نہیں آ سکتے, دونوں سینیریوز کی پاسبلٹیز ہو سکتی ہے نا, کہ یا تو پاکستان واپس آ جائیں یا وہ پاکستان واپس نہ آئیں. اگر وہ نہیں آتے پاکستان واپس تو اس وقت مسلم لیگ نون کا کینڈیڈیٹ کون ہوگا پرائم منسٹرشپ کے لیے؟ دیکھیں, یہ سوال ہی نہیں ہے کہ میاں نواز شریف واپس نہ آئیں. انہوں نے ہر حال میں واپس آنا ہے اور وہی پرائم منسٹر کے کینڈیڈیٹ ہیں. اور ان کی واپسی پہ یہ بالکل کوئی اس طرح کا تاریخ پہ ابہام ہو سکتا ہے, مگر ان کا واپس آنا اٹل ہے اور طے ہے اور انشاءاللہ وہ ہو کے رہے گا اللہ تعالیٰ کے فضل. اچھا ٹھیک ہے. اب یہ آ جائیے نگران وزیر اعظم کے نام کے حوالے سے بہت سی گوئیاں ہو رہی ہیں, بہت خبریں آ رہی ہیں کہ یہ مسلم لیگ نون کا نام نہیں تھا, خود مسلم لیگ نون شاید شوق میں آ گئی یا اس سے یہ نام کروایا گیا. تو سینیٹر انوار الحق کاکڑ صاحب کا نام نگران وزیر اعظم کے طور پہ کہاں سے آیا؟ کیا یہ مسلم لیگ نون کی چوائس ہے یا کہیں اور سے چوائس ہے؟ دیکھیں, کنسنسس کینڈیڈیٹ ہیں اور جو کنسلٹیشن ہوئی لیڈر آف اپوزیشن اور پرائم منسٹر کی, اس میں یہ نام طے پا گیا اور بطور صحافی انہوں نے اپنے کیریئر کا آغاز کیا اور ایک بڑی توانا آواز ہیں, بڑی متوازن شخصیت کے مالک ہیں, بلوچستان سے تعلق ہے اور غیر متنازع شخصیت ہیں. اور انہوں نے, آپ دیکھیں کہ وہ تمام پارٹیز کو قابل قبول ہے. ابھی تک تحریک انصاف نے بھی ان کے حوالے سے کوئی تحفظات کا اظہار نہیں کیا اور تمام حلقوں سے, تمام مکاتب فکر سے ان کی نامینیشن کو ویلکم کیا گیا ہے. ان کو بطور نگران وزیر اعظم ایک اچھی چوائس ڈکلیئر کیا گیا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی کہیں سے نام نہیں آیا, یہ کنسنسس ہوا. اور باپ پارٹی ہماری بھی ایل آئی رہی ہے, پی ٹی آئی کی بھی ایل آئی رہی ہے اور ان کے ہمیشہ بڑے اچھے تعلقات تمام لوگوں سے رہے ہیں. تو میں تو سمجھتا ہوں کہ ایک بڑی اچھی چوائس ہے. اور کیا یہ مسلم لیگ نون کا نام تھا؟ دیکھیے, یہ جو میٹنگ ہوئی اس میں جب راجہ ریاض صاحب کی طرف سے یہ اپلوڈ کیا گیا تو یہ قابل قبول نام تھا, اچھا نام تھا, بلوچستان کے صوبے سے تعلق ہے. تو یہ میں کہہ سکتا ہوں کہ یہ بالکل مسلم لیگ نون کا بھی نام تھا. جب کنسنسس ہو گیا اور جو چٹھی صدر کو گئی, لیکن نون لیگ کی طرف سے آیا نہیں تھا یہ نام. یہ نام آپ کے سامنے رکھا گیا اور آپ لوگوں نے باقی ناموں میں سے اسے قابل قبول سمجھا. جی بالکل ایسا ہی ہے. راجہ ریاض صاحب جو نام لائے ان میں ایک نام یہ تھا اور اچھا نام تھا. تو وزیر اعظم نے فوراً چٹھی لکھی صدر کو اور اس نام کو قبول کیا. تو ہم تو اس کو اون کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اور اب یہ نگران وزیر اعظم سامنے آنے کے بعد آپ سمجھتے ہیں کہ جو ایک بے یقینی کی فضا تھی, کیا وہ چھٹ گئی ہے, وہ ختم ہو گئی ہے کہ الیکشن پتہ نہیں اس سال ہوں گے کہ نہیں ہوں گے, کیئر ٹیکر سیٹ اپ کتنا ایکسٹینڈ ہو جائے گا, کب تک جائے گا, کیا آپ سمجھتے ہیں وہ بے یقینی ختم ہو گئی ہے, وہ ابھی بھی پرزسٹ کر رہی ہے؟ نہیں دیکھیں, الیکشن تو بالکل کوشش ہونی چاہیے بر وقت ہوں. اور بطور سیاسی ورکر میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت تحریک انصاف کے پاس گراؤنڈ پہ الیکٹیبل بھی موجود نہیں ہیں. ان کی پارٹی کے مختلف حصے ہو چکے ہیں, الیکٹیبل ان کو چھوڑ چکے ہیں اور ان کا تنظیمی ڈھانچہ بھی جو ہے وہ بڑے ذوف کا شکار ہے. تو اس لیے ان کے پاس ابھی اس طرح کا پاور سٹرکچر نہیں ہے ان گراؤنڈ الیکشن لڑنے کے لیے. ہمیں اس چیز کا بہت ایڈوانٹیج بھی ہے. تو میرے نزدیک تو الیکشن 90 دن میں ہونے چاہیے, بٹ یہ اب الیکشن کمیشن پہ ڈیپینڈ کرے گا کہ وہ مردم شماری کے نتیجے میں ہونے والی حلقہ بندیوں کو کتنی جلدی مکمل کر پاتے ہیں اور کتنی جلدی اس کو جو ہے وہ پائے تکمیل تک پہنچاتے ہیں. تو اس کے بعد ہی کوئی حتمی تاریخ دی جا سکے گی. ٹھیک ہے. ایک آخری سوال رزق کے حوالے سے, کیا مسلم لیگ نون کی یہ سوچ تو نہیں ہے یا آپ کو یہ تحفظات تو نہیں ہے کہ نواز شریف کی واپسی کے لیے رسک فیکٹر اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ہے تاحال؟ نہیں, میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ایسا رسک ہے یا کوئی ان کی طرف سے کوئی بھی اس میں انوالومنٹ ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک سیاسی اور ایک قانونی معاملہ ہے جس پہ انشاءاللہ قانون کے مطابق جو ہے وہ عمل کریں گے اور فیصلہ کریں گے انشاءاللہ جب وقت آئے. ٹھیک ہے. بہت بہت شکریہ عطا تارڑ صاحب پروگرام کے لیے آج وقت نکالنے پہ. ایک بریک کا وقت ہوا ہے پروگرام میں. لیٹس ٹیک دس شارٹ کوئک بریک. واپس آئیں گے پاکستان پیپلز پارٹی سے ان کا موقف جانیں گے, کچھ اہم معاملات کے حوالے سے. اسٹے ود اس.
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा साबिक चेयरमैन है सेनेट के, सेक्रेटरी जनरल हैं अपनी जमात के, नैयर हुसैन बुखारी साहब मेरे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सैयद नैयर हुसैन बुखारी साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त निकालने पे। ये फरमाइएगा कि पीपल्स पार्टी की बड़ी एक अनजान और बड़ी एक हैरान कुन किस्म की खामोशी रही है निगरान वज़ीर आज़म का नाम सामने आने के बाद से। क्या ये पीपल्स पार्टी का नाम नहीं था? पीपल्स पार्टी का इस पे इत्तेफाक नहीं था? पीपल्स पार्टी के लिए सरप्राइजिंग था, नाम कहीं और से आया? बुखारी साहब शुक्रिया। गुजारिश है कि ये नाम जो है ये जो लीडर ऑफ हाउस है, चीफ एग्जीक्यूटिव, उनकी तरफ से नहीं था। तो हम तो अलायंस में बैठे थे, जिनकी कंसल्टेशन थी अपने नाम प्रपोज करने की, और ऑब्वियसली ये नाम उन्होंने शेयर लीडर ऑफ अपोजिशन से करने थे। तो ये नाम जो के प्राइम मिनिस्टर का ये लीडर ऑफ अपोजिशन ने प्रपोज किया, ये उनका इख्तियार है, ये उनका आईनी हक भी बनता था कि वो अपना नाम को प्रपोज करें। तो इस नाम पे कंसेंसस हो गया लीडर ऑफ हाउस का और लीडर ऑफ अपोजिशन का। तो जो आखिरी डिनर था प्राइम मिनिस्टर हाउस में, जो कोलिशन पार्टनर्स को हेड्स ऑफ पार्टीज को दिया प्राइम मिनिस्टर ने, उसमें चेयरमैन बिलावल शरीक हुए और उनकी आपस में मुशावरत हुई। तो ऑब्वियसली खामोशी की बात तो नहीं है। हम इतराज़ करते तो आप कहते हैं आपने इतराज़ क्यों किया, और वी आर नॉट एक्साइटेड ऑल्सो। ऑब्वियसली ये एक शॉर्ट टर्म का मतलब है कि सिलसिला है जो केयर टेकर का, और प्राइमरीली हम तवक्को करते हैं कि केयर टेकर गवर्नमेंट की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है आईनी टूवर्ड्स इलेक्शन कमीशन और टूवर्ड्स दी कंडक्ट ऑफ इलेक्शन, वो ये पूरी करेंगे। तो हम समझते हैं कि ये बड़ी अच्छी बात होगी कि फ्री फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शन में इलेक्शन कमीशन को असिस्ट कर दें, फैसिलिटेट कर दें। तो ये तो कोई लॉन्ग टर्म तो मुझे केयर टेकर होते नहीं है, ना कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसा प्रोविजन है। आपने फरमाया कि पीपल्स पार्टी इज नॉट एक्साइटेड, वी आर नॉट एक्साइटेड ऑन दिस नेम, और पीपल्स पार्टी की इस नाम के अनाउंसमेंट के बाद से जो खामोशी है बड़ी मायने खेज है, बड़ी हैरान कुन भी है। तो इस खामोशी का क्या मतलब लिया जाए? ऑब्वियसली देख रहे हैं जी, ये एक टाइम फ्रेम है, एक इंटरम सेटअप है, और इसको कंट्रोवर्शियल बनाना मुनासिब बात नहीं। जो आईनी जिम्मेदारी है गवर्नमेंट की, लेकिन कंट्रोवर्सी है, लेकिन नाम पे एतराज है पीपल्स पार्टी का ढके छुपे अल्फाज में। नहीं, आई डोंट थिंक सो। हमारा कोई एतराज नहीं, इसलिए एतराज नहीं कि हम इसको कंट्रोवर्सी में पढ़ना नहीं चाहते, क्योंकि ये मैंडेट कॉन्स्टिट्यूशनली मैंडेट था लीडर ऑफ हाउस और लीडर ऑफ अपोजिशन का। जी, लेकिन जो लीडर ऑफ द हाउस हैं, बुखारी साहब, लीडर ऑफ द हाउस हैं, वो अकेली पार्टी के नहीं थे, वो 2/3 मेजॉरिटी के साथ तो नहीं थे ना, वो इत्तेहादी जमातों के लीडर ऑफ द हाउस। बिल्कुल बिल्कुल। पीपल्स पार्टी जाहिर है एक बड़ी पॉलिटिकल पार्टी रही है। बिल्कुल। इस पे मैं ये अर्ज करना चाहता हूँ कि ये ऑब्लिगेटरी हम समझते थे कि प्राइम मिनिस्टर का था कि पार्टी के हेड्स के साथ वो मुशावरत करते, और आई फील सो कि उन्होंने मेरी क़यादत से मुशावरत की और मेरी क़यादत ने उनको गो अहेड का सिग्नल दिया। अनवर काकड़ के नाम पर, क्या अनवर काकड़ के नाम पर मुशावरत हुई थी पीपल्स पार्टी से? ऑब्वियसली मेरी क़यादत के साथ उनकी मुशावरत हुई, क्योंकि अगर मुशावरत नहीं होती तो मैं समझता हूँ कि प्राइम मिनिस्टर जो है वो अपनी जिम्मेदारी नहीं निभाते। सिर्फ हमारे साथ नहीं बल्कि बाकियों के साथ भी हुई होगी। नहीं, इस एक नाम पे, इस एक पर्टिकुलर नाम पे पीपल्स पार्टी को एतमाद में लिया गया। देखिए जी, हमने इख्तियार दिया उनको, प्राइम मिनिस्टर को, और उन्होंने जो मेरी क़यादत के साथ शेयर किया, इट इज बिटवीन 2 पर्सन्स। आई एम नॉट प्रीवी टू दैट कन्वर्सेशन, लेकिन मैं फील करता हूँ कि मेरी क़यादत ने बिल्कुल उस पर एग्री किया, और आपने देखे मेरी क़यादत की तरफ से तो कोई स्टेटमेंट नहीं है, कोई कंट्रोवर्सी नहीं बनाई जा रही। हम कंट्रोवर्सी चाहते हैं कि बाकी पॉलिटिकल फोर्सेस भी ना बनाए। ये जो आप लोगों ने इसको कंट्रोवर्सी भी नहीं बनाया, लेकिन आप लोगों ने, पीपल्स पार्टी ने इसको वेलकम भी नहीं किया। नहीं, वेलकम कर रहे हैं क्या होता कि हम जाते हमने भी एक्सेप्टेड भी। सर कोई भी स्टेटमेंट नहीं आई ना, कोई वेलकमिंग स्टेटमेंट भी नहीं आई ना। वेलकमिंग देखना जी, हमने कोई इतराज तो किया नहीं उनपे। वेलकम ये कि वी वेलकम देम कि जी जो उनकी जिम्मेदारी है वो ऐसा तरीके से निभाएं, अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन उनको जिम्मेदारी निभानी चाहिए। दैट इज व्हाट आवर एक्सपेक्टेशन, और वो अगर नहीं होगी तो देन वी हैव गॉट राइट टू क्रिटिसाइज। अगर करेंगे तो वील अप्रिशिएट देम। लेकिन क्या पीपल्स पार्टी को एतमाद है मौजूदा निगरान वज़ीर आज़म पे? बिल्कुल एतमाद क्यों नहीं, हमें न सिर्फ पीपल्स पार्टी को, बाकियों को भी एतमाद करना चाहिए। ये बड़ी प्रीमेच्योर बात होगी
کہ آپ ابھی ان کی پرفارمنس دیکھے بغیر ان پہ اعتراضات کرنا شروع کر دیں. لیٹ دیم ڈو سم تھنگ. ابھی کیبنٹ بننی ہے, کیبنٹ بنے گی, لیکن جو بیسک ٹاسک ہے وہ ٹاسک اگر فلفل نہ کریں تو پھر آپ کرٹیسائز کریں نا ان کو. قبل از وقت کرٹیسائز کرنا تو میں مناسب نہیں سمجھتا. ٹھیک ہے. اور ٹاسک پیپلز پارٹی کے مطابق صرف یہ ہے کہ وہ الیکشن کو آئینی مدت کے اندر اندر یقینی بنائیں اور فیسیلیٹیٹ کریں الیکشن کمیشن کو. لیکن اب اس نام کے سامنے آنے کے بعد, انوار الحق کاکڑ کے نگران وزیر اعظم بننے کے بعد, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جو ایک بے یقینی کی فضا تھی اراؤنڈ الیکشنز کہ نہ جانے اس سال ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے, آئینی مدت کے اندر ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے, کیئر ٹیکر سیٹ اپ ایکسٹینڈ کرتا ہے, کیا ہوتا ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ اس نام کے سامنے آنے کے بعد وہ جو ایک انسرٹنٹی تھی وہ فضا ختم ہو گئی ہے یا دیٹ اسٹل پریویلز؟ دیکھیے بات انسرٹینٹی کی نہیں ہے, اس میں الیکشن کی ڈیٹ اناؤنس کرنا, الیکشن کو کنڈکٹ کرانا کیئر ٹیکر کا کوئی رول نہیں ہے جی. وہ تو سارا رول الیکشن کمیشن آف پاکستان کے انڈر دی کانسٹیٹیوشن. جی. اور آپ نے دیکھا ہوگا آج انہوں نے اپنے احکامات جاری کرنے شروع کر دیا. دیر از نو پوسٹنگ ٹرانسفرز ہیں جی. جو اپوائنٹمنٹس ہیں ان کے بارے میں بھی ایگزامن کر رہے ہیں. تو ڈیلیمیٹیشن کرتے ہیں نہیں کرتے ہیں وہ بھی ڈومین ان کی ہے, کیئر ٹیکر گورنمنٹ کتنی ہے. اب بات صرف یہ ہے کہ الیکشن کمیشن کو ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ اس کانسٹیٹیوشن کی دو پروویژنز ہیں جو بڑی ریلیونٹ ہے. ایک آرٹیکل 224 ہے اور ایک آرٹیکل 51 ہے. لیٹ دیم ڈیسائیڈ کہ ڈیلیمیٹیشن کرتے ہیں نہیں کرتے ہیں الیکشن ایکٹ کی موجودگی میں یا ود ان 90 ڈیز کرتے ہیں. یہ ٹوٹل ڈسکریشن ڈومین الیکشن کمیشن آف پاکستان کیا نا. ہوپ فلی کل وہ میٹنگ بھی کال کر لی ہے, ہو رہی ہے میٹنگ اس پہ. لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ ابھی بھی وہ جو ایک بے یقینی کی فضا تھی کہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ کہیں ایکسٹینڈ نہ کر جائے جس پہ پیپلز پارٹی کو بھی تحفظات تھے, وہ اب برقرار ہیں یا اس میں کچھ کمی آئی ہے یا وہ تاحال جوں کہ تو موجود ہیں؟ دیکھیں شک و شبہات پہ باتیں نہیں کرتے. دیز آر آل اسپیکولیٹو تھنگس انٹل اینڈ انلیس سم تھنگ. نیر حسین بخاری صاحب سے رابطہ ڈسکنیکٹ ہو گیا ہے, کال کنیکٹ کروا لیجئے. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد کوشش کرتے ہیں کہ نیر حسین بخاری صاحب دوبارہ کنیکٹ ہو جائیں, جو سوالات ان سے رہ گئے ہیں وہ ان سے کر لیں اور کچھ مزید معاملات پر بھی بات کریں پروگرام میں. اسٹے وتھ اس. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. نیر حسین بخاری صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کے سیکرٹری جنرل دوبارہ سے ہمارے ساتھ موجود ہیں. بخاری صاحب, بریک سے پہلے جو لائن ڈسکنیکٹ ہو گئی تھی, سوال آپ سے یہ ہو رہا تھا کہ کیا پیپلز پارٹی کے حوالے سے, کیا پیپلز پارٹی کو جو لگتا تھا کہ ایک انسرٹنٹی, ایک انشورنس کی فضا ہے ریگارڈنگ کیئر ٹیکر سیٹ اپ کی ایکسٹینشن, کیا وہ ختم ہو چکی ہے یا آپ سمجھتے ہیں کہ ابھی بھی ایکسٹینشن ہو سکتی ہے؟ دیکھیے جی, ہمیں تو کوئی انسرٹینٹی وی ڈونٹ فیل اٹ. ہم بلیو کرتے تھے کہ جو کانسٹیٹیوشنل پروویژن ہے ان سے عمل درآمد ہوگا. بعض کا تو ٹاک شوز میں ریفرنس دیتے ہیں کے پی کے گورنمنٹ کا اور پنجاب گورنمنٹ کا. وہ حالات اور تھے, وہ صورتحال اور تھی, وہ کنٹروورسیز اور تھی. اب تو ہم سمجھتے ہیں کہ چاروں اسمبلیوں کے ایک وقت پہ اور قومی اسمبلی کے انتخابات ہوں گے, تو الیکشن کمیشن کے پاس جو آئین کے تحت اختیارات ہیں وہ استعمال کرنا شروع بھی کر دیے. تو ہمیں تو انسرٹینٹی نظر نہیں آتی. باقی یہ ایک کوشچن بالکل ریز ہوتا ہے کہ آیا ود ان 90 ڈیز ہوں گے کہ نہیں ہوں گے. تو میں نے اظہار کیا کہ دو آرٹیکلز ہیں حوالے سے 224 اور آرٹیکل 51, وہ جو سینسس کے حوالے سے کہتا ہے کہ ڈیلیمیٹیشن جو لاسٹ آفیشلی پبلش سینسس ہے وہ, اور پھر اس میں پروویژنز ہیں الیکشن ایکٹ 2017 کی. تو یہ ڈیسیژن لیٹ دی ڈیسیژن بی ٹیکن بائی الیکشن کمیشن آف پاکستان. ہم اسپیکولیٹو باتیں نہ کریں, ہم کیا سرائیاں نہ کریں. تو جو ادارے جن کو کام کرنا ہے ان کو کام کرنے دیں. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ جو انسٹال کل پرائم منسٹر ہوئے اور کیبنٹ بھی انسٹال ہو جائے گی, ہمیں توقع کرنی چاہیے کہ وہ فری فیئر الیکشن کے انعقاد میں وہ الیکشن کمیشن کو اسسٹ کریں گے. اور اگر جب نہیں کریں گے یا ان کی کوتاہیاں کہیں نظر آ گئی تو دین وی ہیو گاٹ اے رائٹ ٹو کرٹیسائز. لیکن قبل از وقت کرٹیسائز کرنا اور شکوک و شبہات کا اظہار کرنا میں مناسب نہیں کرنا.
ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ نیر حسین بخاری صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر مرکزی سرکردہ رہنما پروگرام میں ہم سے بات کر رہے تھے، اور پروگرام میں تھوڑا سا آگے بڑھیں گے اور اس وقت بات کریں گے سینئر صحافی تجزیہ کار مبشر لقمان صاحب میرے ساتھ موجود ہیں، جو کہ PNN پہ اپنا پروگرام کرتے ہیں کھرا سچ کے نام سے۔ مبشر لقمان صاحب بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے، وقت نکالنے کے لیے۔ آپ کے نزدیک جو نگران وزیر اعظم کا نام سامنے آیا ہے، اس کے پیچھے کھرا سچ کیا ہے؟ یہ کس کا نام ہے؟ یہ نون کا نام تھا، پیپلز پارٹی کا نام تھا، اسٹیبلشمنٹ کا نام تھا؟ کہاں سے آ گیا یہ نام؟ اور پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کی طرف سے جس طرح ایک خاموشی پائی گئی، آپ کیا سمجھتے ہیں وہ کیا انڈیکیٹ کر رہی تھی؟ دیکھیں، فرسٹ آف آل تھینک یو ویری مچ غریدہ۔ میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ مجھے تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ نام اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے آیا۔ اب اس کو ہم جتنی مرضی شوگر کوٹنگ کرنا چاہیں وہ مرضی ہے، لیکن نام تو اسٹیبلشمنٹ سے آیا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اس نام پہ کچھ لوگوں کو تحفظات ہیں، اور وہ بھی سمجھ میں آتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کاکڑ صاحب کا تعلق جو ہے بلوچستان سے ہے، لیکن نہ یہ وہاں کے کوئی سردار ہیں، نہ یہ وڈیرے ہیں، نہ یہ نواب ہیں، اور یہ مڈل کلاس فیملی سے ان کا تعلق ہے، اور بالکل ہی آپ کے ہماری طرح کے یعنی جو درمیانے طبقے کے لوگ ہیں اس طرح کا ان کا تعلق ہے۔ تو بلوچستان میں سرداروں کو بڑی پرابلم ہو رہی ہے اور نوابوں کو بڑی پرابلم ہو رہی ہے، اور میری جو اطلاعات ہیں وہ یہ کہ مینگل صاحب نے جو خط لکھا تھا، جو سوشل میڈیا پہ سرکولیٹ کر رہا تھا، وہ ایکچولی مینگل صاحب نے نہیں لکھا تھا، وہ میاں نواز شریف نے لکھوایا تھا ان سے، بلکہ لکھ کر ان کو دے دیا تھا اور انہوں نے پوسٹ کیا، مجھے یہاں تک کسی نے کہا۔ تو اب آپ سوچ لیں کہ اس سے کیا کیا آپ کو یہ بڑی خبر دے رہے ہیں آپ مبشر لقمان صاحب، بڑی خبر دے رہے ہیں کہ یعنی کہ نواز شریف نے، یعنی کہ آپ کی خبر کے مطابق نواز شریف نے بذریعہ سردار اختر مینگل اپنے ہی تحفظات کا بذریعہ اختر مینگل اظہار کر دیا۔ بے شک، اس میں کوئی شک نہیں۔ دیکھیں، کچھ عرصے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ میاں نواز شریف اور میاں شہباز شریف میں شدید اختلافات ہیں۔ اب بہرحال میاں شہباز شریف سے میں اور آپ سیاسی اختلاف تو کر سکتے ہیں جی، لیکن ایک بات پہ ہم ان کو بہت کریڈٹ دینا پڑے گا کہ جس ٹائم پہ انہوں نے آ کے حکومت کی باغ ڈور سنبھالی، اور جتنی نفرتوں کا ایک بیچ تحریک انصاف نے بویا ہوا تھا، پولرائزیشن کریٹ کی ہوئی تھی ہر طریقے سے، اور یہاں تک کہ انڈیپینڈنس ڈے کو بوائیکاٹ کرنے کی باتیں ہو رہی تھیں۔ آپ ویڈیوز دیکھ رہی تھی، کوئی پاسپورٹ کو جلا رہا ہے تو کوئی جھنڈے کی بے حرمتی کر رہا ہے۔ اس ٹائم پر آ کے انہوں نے ہر ایک کو آن بورڈ لے کر ایک ساتھ لے کے چلنا وہ کوئی چھوٹی بات نہیں تھی۔ اب میاں صاحب یہ چاہتے ہیں کہ چٹ بھی میرا اور پٹ بھی میرا، تو وہ پاسبل نہیں ہے، اور اس لیے ان کو کافی یعنی وہ تو چاہ رہے تھے ساکھدار صاحب کو بنوانا، اور وہ اوپن ایک بات ہے، میں کوئی چھپی ہوئی خبر تو نہیں بتا رہا، تو وہ نہ بننے پہ ان کو کافی زیادہ شوق بھی لگا اور وہ کافی زیادہ دکھی بھی ہیں۔ تو بہرحال یہ خط وقت جو ہے یہ اسی سلسلے کی کڑی ہے۔ میرا خیال ہے کہ نگران حکومت جو ہے اس کا آنے والا وقت ذرا شروع میں تو بڑا مشکل ہے، کیونکہ آپ دیکھیں آج یا کل پیٹرول اور ڈیزل کی پرائس میں اضافہ ہو جائے گا۔ سمری چلی گئی ہے، اضافہ ہوتا ہے تو سمری ابھی چلی گئی ہے، پیٹرول 10 اور ڈیزل 22 کی۔ اوکے، ناؤ دا کوشچن از کہ اس پہ نگران حکومت کو بلیم کیا جائے گا کہ پی ڈی ایم کی حکومت کو؟ تو ایونچولی آپ سمجھیں کہ پی ڈی ایم کی حکومت کو ہوگا، لیکن نگران حکومت کو اس کے جواب دینے پڑیں گے کہ ریزنز کے، اور وہ سر منڈاتے ہی اولے پڑنے والی بات ہے، تو وہ آتے ہی ان بیچاروں کے اوپر بڑے امتحان اور کاری ضربیں شروع ہو جائیں گی۔ لیکن ابھی تک تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں جتنے بھی تحفظات کا اظہار کر رہی ہیں وہ بڑے دبے الفاظ میں کر رہی ہیں، کیونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کہیں کوئی ایسا نہ ہو کہ نگران سیٹ اپ ذرا سا پرولونگ ہو جائے، اور اگر یہ سکسیڈ کر گیا اور اس سے ریلیف دے دیا کسی بھی طرح لوگوں کو، تو پھر سیاستدان کو کون پوچھے گا؟ اور سب سے بڑی بات یہ کہ آپ کے بہت سیاستدان ایسے ہیں غریدہ جو عمر کے اس حصے میں ہیں کہ یہ ان کی شاید زندگی کا آخری الیکشن ہو، اور اگر وہی الیکشن ڈیلے ہو جاتا ہے 4 سال یا 3 سال یا 2 سال، تو پھر ان کی سیاست تو خیر باد ہوگی نا، وہ تو ختم ہو گئی بھی۔ تو یہ کافی تشویش ہے لوگوں کو۔ درست بات ہے۔ کیا اسی منظر نامے میں آپ سمجھتے ہیں جو خواجہ آصف نے آج بیان دیا ہے کہ نواز شریف تب تک پاکستان واپس نہ آئیں جب تک زیرو رسک نہ ہو جائے؟ یہ رسک کہاں سے ہے؟ مسلم لیگ نون کے اندر یہ رسک کی سوچ کہاں سے پائی جا رہی ہے؟ عدالتوں سے رسک ہے ان کو لگتا ہے ابھی بھی، اسٹیبلشمنٹ سے رسک ان کو لگتا ہے ابھی بھی، جو آپ نے بھی کہا کہ کاکڑ صاحب کا نام جس طرح سامنے آیا، یا آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی ایسا فیکشن ہے مسلم لیگ نون کے اندر جو چاہتا ہے کہ نواز شریف واپس نہ آئیں اور شہباز شریف ہی مزید پروبیبل کینڈیڈیٹ کے طور پہ سامنے آئیں، مزید پروبیبل اینڈ مزید ایکسیپٹیبل؟
इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि खुद मुस्लिम लीग नून के अंदर बड़ी दरार है और आने वाले दिनों में मजीद दरार पड़ने की उम्मीद भी है और इम्कान भी है। और आप ये देखेंगी कि मियां नवाज, आपको मैं एक बात बताऊं कि मियां नवाज शरीफ जो है ना, उनकी मैं एज एन ऑब्जर्वर आपको एक बात बता रहा हूँ, क्योंकि मैं उनको ज़ाती तौर पे जानता नहीं हूँ। मैं इमरान खान को तो जानता हूँ, लेकिन मैं मियां साहब को नहीं जानता। तो मियां नवाज शरीफ जो है, मुझे लगता ही है कि बेगम कुलसूम नवाज साहिबा के इंतकाल के बाद उनकी जो एक ड्राइव होती है ना, वो बिल्कुल ख़त्म हो गई है। और उनको पहले वो उनकी मेन एडवाइज़र थी, उससे पहले उनके वालिद साहब मियां साहब थे, वो एडवाइज़र थे। अब मियां साहब किसी के ऊपर एतबार नहीं कर रहे और किसी की एडवाइस नहीं ले रहे, और उनको लग रहा है हर आदमी सिर्फ उनसे फ़ायदा उठाने के लिए मिलता है, जो भी उनको मिलता है। शायद ये सही भी हो, ज़ीरक आदमी है बहरहाल वो, लेकिन मियां नवाज शरीफ को सिर्फ दिलचस्पी है कि उनकी बेटी का मुस्तकबिल क्या हो। शॉर्ट ऑफ दैट वो जेल जाने को तैयार नहीं है, और अगर वो जेल नहीं जाते और जेल से इलेक्शन कैंपेन नहीं करते तो PMLN के लिए कोई अच्छी खबर तो नहीं है, क्योंकि ये तो नहीं होगा कि मियां साहब आए और बनी गाला को वो आप जाती उमरा को जेल सब जेल बना दें, वो वहाँ पे रहें, और बनी गाला का रेजिडेंट जो है वो अटक जेल में रहे, तो फिर दो मुख्तलिफ कवानीन तो नहीं चल सकते इस मुल्क में, और उनको फेस करना पड़ेगा। तो उनको सबसे बड़ी मुश्किल है कि अपनी पार्टी के अंदर उनको इख्तलाफात जो है वो फेस करना पड़े। मियां साहब इज नॉट दैट वेलकम। ठीक है, इंटरेस्टिंग एनालिसिस। और उसके साथ ये फरमाएं कि ये जो सेनेटर अनवारुल हक काकर अब निगरान वज़ीर आज़म बन गए हैं, आपको लगता है कि ऐसी शख्सियत हैं कि जो एक्सटेंड करवा सकते हैं इंटरिम सेटअप को, या आप समझते हैं कि ये इतनी मरंज या इतनी एक दबी हुई शख्सियत हैं कि ये आईनी मुद्दत से ऊपर जाना अफोर्ड नहीं कर सकेंगे? गरीदा, मैं खुद इंटरिम सेटअप में रह चुका हूँ जनरल मुशर्रफ के, और हम लोग आए थे 45 दिन के लिए, और मुझे यकीन था कि हम 50 दिन ज़्यादा नहीं रह सकते, हमें जाना पड़ेगा इलेक्शंस करवा के। और बेनज़ीर भुट्टो की असैसिनेशन हो गई थी, जिसे वो जासिम अनीफ तालिब की किताब है ना, द ब्लैक स्वान, तो एक ब्लैक स्वान इवेंट हो गया था, और उसके बाद इलेक्शंस कई महीने डिले हो गए थे। सो पाकिस्तान जो है ना, दैट हैज़ अ हिस्ट्री एंड अ ट्रैक ऑफ लॉन्ग ट्रैक ऑफ ब्लैक स्वान इवेंट्स। मैं कोई ऐसी बात प्रेडिक्ट नहीं करना चाहता, अल्लाह रहम करे। हमारे अभी अफगान बॉर्डर एक्टिव है, हमारे सैलाब की भी आमद है, बहुत कुछ हो रहा है हमारे दरमियान, हमारे इर्द गिर्द। ये इलेक्शंस जो है ना, ये इस वक्त मेरे फोकस में तो बिल्कुल भी नहीं है। अगर ये बहुत जल्दी भी इलेक्शंस हुए, बहुत जल्दी भी, तो मेरे ख्याल में मार्च में होंगे, उससे पहले बहुत ही मुश्किल है, बल्कि नामुमकिन है। मार्च के बाद कब होने, ये एक और सवाल है। ठीक, इंटरेस्टिंग। इस सवाल के लिए आपको अगले प्रोग्राम में दोबारा ज़हमत देंगे। मुबश्शिर लुकमान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। ये था आज का प्रोग्राम। आई विल सी यू इंशाल्लाह टुमारो एट 8 o'clock। अल्लाह हाफ़िज़।